नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़ीहनी फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़ीहनी फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़ीहनी फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए साथियों, दोस्तों, आज हम इंशाअल्लाह तक़वा और परहेज़गारी के बारे में बताएंगे इंशाअल्लाह। तो देखिए, तक़वा और परहेज़गारी की जो तालीम भी इस्लाम की उसूली और बुनियादी तालीमात में से है ना। तो तक़वे का मतलब ये है कि आखिरत के हिसाब और जज़ा और सज़ा पर यकीन रखते हुए और अल्लाह की पकड़ जो है, अल्लाह की पकड़ और उसके अज़ाब से डरते हुए, तो देखिए तमाम बुरे कामों और बुरी बातों से बचा जाए। तक़वा इसका नाम है। और अल्लाह ताला के हुक्मों पर चला जाए, यानी जो चीज़ें अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ की है और अपने जिन बंदों के जो हुक्म है, यानी जो हक़ है हम पर लाजिम और मुक़र्रर किए हैं, उनको हम अदा करें। और जिन कामों और जिन बातों को हराम और नाजायज़ कर दिया है, हम उनसे बचें और उसके पास भी न जाएं और उसके अज़ाब से डरते रहें। कुरान हदीस में बड़ी ताकीद के साथ और बार बार उस तक़वे की तालीम दी गई है ना। हम चंद बातें आप लोग को हदीसें बताएंगे कि सूरह आल इमरान में इरशाद है कि ए ईमान वालों, अल्लाह से डरो जैसे कि उससे डरना चाहिए और आखिरत जो है आखिरी दम तक उसी तक़वे के तहत उसकी फरमाबरदारी करते रहो, यहाँ तक कि तुमको इसी फरमाबरदारी की हालत में मौत आए। तो अल्लाह से डरो और तक़वा अख्तियार करो जिस कदर भी तुमसे हो सके और उसके सारे हुक्म मानो। सुनो ए ईमान वालों, अल्लाह से डरो और तक़वा अख्तियार करो। और हर शख्स को चाहिए कि देखे और गौर करे कि उसने कल के लिए यानी आखिरत के लिए क्या किए हैं, क्या अमल किए हैं, और देखो अल्लाह से डरते रहो तो तुम्हारे सब अमलों से पूरी तरह क्या है, खबरदार हैं। तो कुरान शरीफ ही से मालूम होता है ना साथियों कि जो लोग अल्लाह ताला से डरे और तक़वा और परहेज़गारी के साथ ज़िंदगी गुजारे, यानी दुनिया में भी उन पर अल्लाह का ख़ास फ़ज़ल व करम होता है और अल्लाह ताला उनकी बड़ी मदद करता है। एक हदीस में है ना कि जो लोग डरे यानी अल्लाह से और तक़वा वाली ज़िंदगी गुजारे, तो अल्लाह उनके लिए मुश्किलात से निकलने के रास्ते पैदा करता है और उनको ऐसे तरीक़ों से रिज़्क़ देता है जिसका उनको गुमान भी नहीं होता। सुभान अल्लाह। कुरान शरीफ ही से ये भी मालूम होता है कि जिन लोगों में तक़वा होता है वो अल्लाह के वली होते हैं और फिर उनको किसी दूसरी चीज़ का डर और रंज बिल्कुल नहीं होता है। याद रखना चाहिए कि अल्लाह के जो वली होते हैं ना, उन्हें कोई खौफ और गम नहीं होता। ये वो लोग होते हैं जो सच्चे मोमिन और मुत्तकी हों। उनके वास्ते यानी बशारत है दुनिया की कि ज़िंदगी में भी और आखिरत में भी। तो उन मुत्तकी और परहेज़गार लोग को जो नेमतें आखिरत में मिलने वाली हैं, उनका कुछ ज़िक्र हम करेंगे कि फरमाया जाता है कि ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन लोगों से आप कहिए, क्या मैं तुम्हें वो चीज़ बताऊं जो तुम्हारी इस दुनिया की तमाम मरगूब चीज़ों और लज्जतों से बहुत बेहतर है। तो सुनो, उन लोगों के लिए जो अल्लाह से डरे और तक़वा वाली ज़िंदगी इख्तियार करें, उनके मालिक के पास ऐसे बागाए जन्नत है जिनके नीचे नहरें चलती है, उनमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। और ऐसी बीवियां जो बहुत साफ़ सुथरी हैं और उनके लिए अल्लाह की रज़ामंदी और खुशनुदी है। और अल्लाह ताला खूब देखता है अपने सब बंदों को, सबके ज़ाहिर और बातिन को, हाल उसकी नज़र में है। एक हदीस में आता है कि यकीनन मुत्तकी बंदों के लिए बहुत ही अच्छा ठिकाना है। बाग हैं, सदाबहार हमेशा रहने के लिए खुले हुए हैं, उनके लिए दरवाज़े बैठे हैं, उनमें तकिए लगाए मंगाते हैं खादमियों से मेवे और शरबत, और उनके पास औरतें हैं, यानी नीचे निगाह वालियाँ सब एक उम्र की, एक ही वो इनाम जिनका वादा किया जा रहा है कि तुमसे रोज़े हिसाब के लिए बेशक ये है हमारा जो रिज़्क़ है, जिसके लिए यानी कुरान मजीद में ये आता है ना कि मुत्तकी बंदों की ये भी खुशखबरी सुनाई गई है कि अपने परवरदिगार का जो ख़ास अलख़ास क़ुर्ब है, यानी उनको नसीब होगा।
متقی بندے آخرت میں جنت کے باغات اور نہروں میں رہیں گے۔ ان کے لیے ایک عمدہ مقام میں کامل اقتدار رکھنے والی کائنات کی حقیقی بادشاہ کے قریب قرآن مجید میں بھی اعلان فرمایا گیا کہ اللہ کے نزدیک عزت اور شرافت کا مدار بس تقوی پر ہے۔ تم میں سے سب سے زیادہ باعزت اللہ کے نزدیک وہ ہے جو تقوی میں بڑا ہے۔ تو اس طرح دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک حدیث میں ارشاد فرمایا ہے کہ مجھ سے زیادہ قریب اور مجھ سے زیادہ پیارے وہی لوگ ہیں جن میں تقوی کی صفت ہے، خواہ وہ کسی بھی قوم کے و نسل کے ہوں اور کسی بھی ملک میں رہتے ہوں۔ یعنی تقوی یعنی خدا کا خوف اور آخرت کی فکر ہے نا، ساری نیکیوں کی جڑ ہے۔ جس شخص میں جتنا تقوی ہوگا اس میں اتنی ہی نیکیاں اور اچھائیاں جمع ہوں گی، اور اتنا ہی وہ برے کاموں اور بری باتوں سے کیا ہے، دور رہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ حضرت، میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے ارشادات اور بہت سی ہدایات سنی ہے، اور مجھے خطرہ ہے کہ یہ ساری ہدایات اور نصیحتیں مجھے یاد نہ رہ سکے، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایک جامع نصیحت فرما دے جو میرے لیے کافی ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنا علم میں واقفیت کی حد تک خدا سے ڈرتے رہو اور اسی ڈر اور اسی فکر اور تقوی کے ساتھ زندگی گزارو۔ یعنی اگر یہی ایک بات تم نے یاد رکھی اور عمل کیا تو بس جو یہ تمہارے لیے کافی ہے۔ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ جیسے خوف ہوگا وہ سویرے چل پڑے گا، اور جو سویرے چل دے گا وہ بر وقت منزل پر پہنچ جائے گا۔ بس خوش نصیب اور کامیاب وہی ہے جو خدا سے ڈرے اور آخرت کی فکر کرے۔ خدا کے خوف سے اور اس کے عذاب کے ڈر سے اگر ایک آنسو بھی آنکھ سے نکل آئے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی بڑی قدر ہے ساتھیوں۔ حدیث شریف میں بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو انسان کے 2 قطروں اور اس کے 2 نشانیوں سے زیادہ کوئی چیز پیاری نہیں، بس 2 قطرے جو اللہ کو بہت پیارے، ان میں سے ایک تو آنسو کا وہ قطرہ ہے جو اللہ کے خوف سے کسی آنکھ سے نکلا ہو، اور دوسرا خون کا وہ قطرہ جو راہ خدا میں کسی کے جسم سے بہا ہو۔ اور جو 2 نشانی بتایا جا رہا ہے اللہ کو کہ بہت محبوب ہے، ان میں ایک تو وہ نشان ہے جو راہ خدا میں کسی کو لگا ہوا، یعنی جہاد میں زخم لگا ہوا ہو اور اس کا نشان رہ گیا ہو، اور دوسرا وہ نشان جو اللہ کے فرائض ادا کرنے سے پڑ گیا ہو، جیسے کہ نمازوں کی پیشانیوں کے اور گھٹنوں میں ہو جاتے ہیں نا، کھٹے پڑ جاتے ہیں نماز کے، تو اس کے لیے بتایا جا رہا ہے۔ اور ایسا آدمی کبھی دوزخ میں نہیں جا سکتا جو اللہ کے خوف سے روتا ہو۔ خدا کا سچا خوف اور آخرت کی فکر اگر کسی کو نصیب ہو تو بڑی بات ہے، اور اس خوف اور فکر سے آدمی کی زندگی سونا بن جاتی ہے۔ تو دوستو خوب سمجھ لو، اس چند روز دنیا میں جو خدا سے ڈرتا رہے گا اور کیا بولتے، مرنے کے بعد آخرت کی زندگی میں اس کو کوئی خوف اور رنج و غم نہ ہوگا، اور وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کیا ہے، ہمیشہ ہمیش خوش و خرم اور بڑے چین و آرام سے رہے گا۔ اور جو یہاں خدا سے نہ ڈرے گا اور آخرت کی فکر نہیں کرے گا اور دنیا ہی کی لذتوں میں مست رہے گا اور آخرت میں بڑے دکھ اٹھائے گا اور ہزاروں برس خون کے آنسو روئے گا۔ اللہ اکبر۔ دیکھو تقوی یعنی خوف خدا ہے، اور فکر آخرت پیدا ہونے کا سب سے زیادہ مؤثر ذریعہ اللہ کے ان نیک بندوں کی صحبت ہے جو خدا سے ڈرتے ہیں اور اس کے حکموں پر چلتے ہیں۔ دوسرا ذریعہ دین کی اچھی معتبر کتابوں کا پڑھنا اور سننا ہے، اور تیسرا ذریعہ یہ ہے ساتھیوں دوستوں کہ تنہائی میں بیٹھ کر اپنی موت کا خیال کرے، اور مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے نیکیوں پر جو ثواب اور گناہوں پر جو عذاب ملنے والا ہے اس کو یاد اور اس کا دھیان کیا کرے، اور اپنی حالت پر غور کیا کرے، اور سوچا کرے کہ قبر میں میرا کیا حال ہوگا، اور قیامت میں جب سب بندے اٹھائے جائیں گے تو میری کیا حالت ہوگی، اور جب خدا کے سامنے پیشی ہوگی اور میرا نامہ اعمال جو ہے میرے سامنے کھولا جائے گا تو میں کیا جواب دوں گا اور کہاں منہ چھپاؤں گا۔ تو جو شخص ان طریقوں کو استعمال کرے گا انشاءاللہ اس کو ضرور تقوی نصیب ہو جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو نصیب کرے، آمین ثم آمین، وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ رضی اللہ عنا محمد ما هو آلہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم تقبل دعا و تقبل اعمالنا و تقبل قلوبنا و تقبل حیاتنا
وتقبل مماتنا آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔